क्योंकि मेरे को अभी जैसे मैं आ रहा था गाड़ी में तो मुझे अजमेर के एक साहब का फ़ोन आया। दरगाह दरगाह में हैं वो हैं भी चिश्ती। उन्होंने कहा कि साहब एक अजीब समस्या आ गई है। पिछले साल तो दरगाह पे एक मुकदमा कर दिया गया था कि जहाँ पहले एक मंदिर था, खैर वो इस तरह से खत्म हुआ, तो अब एक हफ्ते पहले एक और मुकदमा हो गया और ये मुकदमा बहुत होशियारी से किया गया है कि इसमें जो गद्दी नशीन हैं उनको पार्टी नहीं बनाया गया है। पार्टी किसको बनाया गया है? पार्टी बनाया गया है सरकार को। पार्टी बनाया गया है वहाँ के जो निज़ाम चला रहे हैं उनको, ताकि अगर वो मुकदमा ठीक से पेश ना करें तो आज अजमेर शरीफ के खिलाफ भी एक आदेश हो सकता है। तो ये जो खतरनाक एक मुहिम है जो दर बदर ये चलती चलती चली जाएगी। कल निजामुद्दीन औलिया की बात होगी कि भाई हो सकता है वहां मंदिर रहा हो और उसकी भी खुदाई की जाए या न की जाए, तो इसका उद्देश्य क्या है? झूठ से दूर, खबरों से भरपूर। अपना सर नदामत से झुका लें या इसको किस तरह से बयान किया जा सकता है, इसके पास मेरे पास अल्फाज नहीं। लेकिन सवाल यह है कि ये रिपोर्ट आ गई है और आप लोग सब संजीदा लोग हैं, तो आगे क्या किया जाए? क्या आज की मीटिंग के बाद आप लोग अपने घर चले जाएंगे, ये बच्चे फिर एक और रिपोर्ट पेश कर देंगे और उत्तराखंड के हालात वही रहेंगे? ये सिर्फ उत्तराखंड को पहले, जैसे हर्ष ने बताया, इन्होंने तो अपनी पूरी जिंदगी जद्दोजहद में लगाई है, जिसका लफ्ज जिहाद भी इस्तेमाल किया जा सकता है। कि क्या ये सिर्फ आसाम और उत्तराखंड तक रुक जाएगा, या क्या ये बहाव हिंदुस्तान के उन अन्य कोनों में भी पहुंचेगा जहां शुरू हो चुका है, लेकिन जहां उसकी लय अभी उतनी रफ्तार नहीं पकड़ पाई? ये भी एक सवाल है। क्योंकि मेरे को अभी जैसे मैं आ रहा था गाड़ी में तो मुझे अजमेर के एक साहब का फ़ोन आया। दरगाह में हैं वो हैं भी चिश्ती। उन्होंने कहा कि साहब एक अजीब समस्या आ गई है। पिछले साल तो दरगाह पे एक मुकदमा कर दिया गया था कि जहाँ पहले एक मंदिर था, खैर वो इस तरह से खत्म हुआ, तो अब एक हफ्ते पहले एक और मुकदमा हो गया और ये मुकदमा बहुत होशियारी से किया गया है कि इसमें जो गद्दी नशीन हैं उनको पार्टी नहीं बनाया गया है। पार्टी किसको बनाया गया है? पार्टी बनाया गया है सरकार को। पार्टी बनाया गया है वहाँ के जो निज़ाम चला रहे हैं उनको, ताकि अगर वो मुकदमा ठीक से पेश ना करें तो आज अजमेर शरीफ के खिलाफ भी एक आदेश हो सकता है। तो ये जो खतरनाक एक मुहिम है जो दर बदर ये चलती चलती चली जाएगी। कल निजामुद्दीन औलिया की बात होगी कि भाई हो सकता है वहां मंदिर रहा हो और उसकी भी खुदाई की जाए या न की जाए, तो इसका उद्देश्य क्या है? एथनिक क्लेंजिंग या रैपिड और बड़े पैमाने पे लॉ एंड ऑर्डर जो हम सबको इम्पैक्ट करे? क्योंकि मैं नहीं समझता कि अगर अजमेर शरीफ साहिब की दरगाह पे अगर कोई उंगली उठाएगा तो हिंदुस्तान में लॉ एंड ऑर्डर नहीं होगा। हम बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद ये सब देख चुके हैं, लेकिन इसके लिए जागरूक होना बहुत जरूरी है। और इसलिए मैं ये सोच रहा था, जर्मनी में बहुत जुल्म हुए थे और जब वो वर्ल्ड वॉर 2 खत्म हुई तो एक जर्मन साहब थे, मैं उनका नाम इस पर भूल रहा हूँ, बस बेस मिलर, आई फॉरगेट द नेम। उन्होंने एक कंपाइलेशन किया और उन लोगों सबका जिन्होंने ज्यादतियां की थी एक रिकॉर्ड बनाया, और जब वो टाइम खत्म हुआ तो उन सब पे मुकदमे किए। तो ये एक रिकॉर्ड आपको रखना है कि वहां कौन कौन जिम्मेदार है इन ज्यादतियों का, ताकि आगे सवालात पूछने का जब टाइम आएगा तो वो सवाल आप करें। और दूसरी बात, इसमें कोई बड़ी चीज नहीं है। इसमें एक छोटा सा ऑफिस आप कर सकते हैं जिसमें 2-4 अच्छे वकील आपको मिल जाए
اور وکیل اس لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ جب کوئی مقدمہ کسی کے اوپر ہوتا ہے تو اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے اس آدمی کے پاس سرمایہ نہیں ہے. آج آپ نے بات کی UCC کی، آپ نے بات کی مزاق ہٹانے کی. مجھے فکر نہیں ہے آپ مزاق ہٹاتے ہیں، مجھے واقعی فکر نہیں ہے کہ کیا کلچر کا اٹیک ہو رہا ہے. مجھے فکر یہ ہے کہ آپ کی زندگی سلامت رہے. مجھے فکر اس چیز کی ہے کہ جب آپ کے بچے اسکول جائیں تو وہ ٹھیک سلامت واپس آئیں. مجھے فکر اس چیز کی ہے کہ جب وہ بچہ 12ویں کلاس پاس کرے تو وہ اس لائق رہے، اس کانفیڈنس کا رہے کہ وہ دلی آ کے کالج میں ایڈمیشن پائے. ہمیں ان چیزوں پہ دھیان دینا ہے، اور اس لیے اپنے بچوں کا، اپنی مہیلاؤں کا، اپنے بزرگوں کا پروٹیکشن ضروری ہے. آپ جو اتنی بات کر کے گئے، آپ کی عمر دراز ہے کہ آپ کب تک یہ جہاد لڑیں گے، یہ کب تک آپ لڑائیاں لڑیں گے پروٹیکٹ کرنے کے لیے. تو ہمیں وہ نوجوان نسل چاہیے جو مقدمہ لڑنے کے لیے سکچم ہے، جو پولیس سے جرح کرنے کے لیے سکچم ہے، جو پرشاسن کو جاگروک کرنے کے لیے سکچم ہے. یہ تو آپ کی بات کون سنے گا؟ یہ کتاب آپ نے لکھ دی یا پھر ہم لوگ سب گھر چلے جائیں گے اور یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا، نیشنل اخبار میں رپورٹ تک نہیں آئے گی. تو آج اس چیز کو اگر ہمیں کسی طرح سے ایک ڈائریکشن دینا ہے تو یہ بہت ضروری ہے. اور سب سے بڑی بات یہ آپ لوگ جو موجود ہیں کہ اس کو اتنا پرکاشت کریں اور لکھیں، اور آپ سب اخباروں میں لکھیں کہ کیا حالات ہیں وہاں، کیا حالات ہیں آسام میں، کیا حالات ہیں اجمیر میں یا مدھیہ پردیش میں. میں نے کل ٹی وی میں وہ جو آج کل واٹس ایپ آتے ہیں اس میں دیکھا کہ عیسائی پادری کو مل کھلا دیا گیا کہ یہ تو کنورژن کرتا. میں نے وحشی پن کی انتہا اگر ہو سکتی ہے تو وہ ہم دیکھ رہے ہیں. تو انسان یہ کیوں کرتا ہے؟ ایک چیز کا اشارہ آپ نے کیا تھا کہ ہمارے پاس نوکریاں نہیں، اور جب نوکری نہیں ہوتا اور نوجوان آدمی پیدا ہوتا ہے اور اس کے ہاتھ میں یہ سیل فون ہوتا ہے تو سوائے چھیڑخانی کے اور اس کے ذہن میں کچھ آتا نہیں. اور فلمیں دیکھ کے ڈن بیٹھک کر کے مسلس بنا کے سب واحیات حرکتیں سوچتے ہیں. تو ہم لوگوں کو سب سے بڑی بات جو آپ کے اتراکھنڈ میں نوجوان بچے ہیں، یہ بڑی لمبی بات ہے اور میں زیادہ کرنے نہیں چاہتا. ان کے تعلیم پہ دھیان، مدرسے بند کر رہے ہیں، کر لیں، آپ اس کو نہیں روک رہے، کورٹ میں چلے جائیے گا، لیکن اسکول میں تو اپنے بچے کو پڑھائیے، کالج میں تو اپنے بچے کو پڑھائیے، اور یہ انشور کریے کہ کالج کا بچہ جو پڑھ کے نکلے گا وہ وکیل بنے گا، وہ ڈاکٹر بنے گا، وہ انجینئر بنے گا. آج مسلمان جو ہیں وہ ایک سیکنڈ لیول پہ قابض ہوتے ہیں. پلمبر آپ کا، بڑھئی آپ کا، الیکٹریشین آپ کا، یہ سب یہ مسلمان ہیں. جو ان کا اگلا جنریشن نکلے گا وہ آپ کو انشور کر رہا ہے کہ وہی انجینئر بنے، وہی ڈاکٹر بنے. اس لیول سے اس کی پروگریس ہو. یہ ذمہ داری، تاکہ آپ جب جائیں گے تو اس ذمہ داری کے ساتھ یہاں سے جائیں خدا کے واسطے، کہ یہ میٹنگ ناکارہ نہ ہو. وہاں آپ دفتر کھولیں، کوئی ایسا ایک NGO آپ کے پاس ہو، اس کو بنائیں، ہم لوگوں کو وہاں آمنترت کریں تاکہ ہم اور لوگوں سے بات کر سکیں. آج تو اپنی جان پہ کھیل کے پورے ہندوستان میں گھومتے ہیں. تو وہاں بلائیں، وہاں لوگوں سے بات کریں، اور ہم اسٹیٹ سے بات کریں، ہم دھامی صاحب سے بات کریں. دین بھومی ہونی چاہیے، رکھیں، کوئی بات نہیں ہے، بہت اچھی بات. لیکن کسی کو وہاں سے ہٹا نہیں سکتے. جب ہندوستان کا آئین بنا تھا، کانسٹیٹیوشن بنا تھا، تو 3 سال ڈبیٹ ہوئی تھی کہ یہ سیکولر کنٹری ہوگی یا نہیں. اس وقت تو تقسیم ہو چکی تھی، حالات بہت خراب تھے. لیکن اس کے باوجود جب پاکستان اسلامک ریپبلک بنا تو ہندوستان میں 278 لوگ جو کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی میں بیٹھے تھے، انہوں نے یہ نرنے لیا کہ ہندوستان ہندو راشٹر سب کی جگہ. اور جو مسلمان یہاں رہ گیا وہ اپنی چوائس سے رہ گیا. اور آپ لوگ جو یہاں موجود ہیں وہ تو پیدا ہی نہیں ہوئے تھے 1947 میں. کئی تو ایسے ہیں جن کے والدین تک پیدا نہیں ہوئے، ان سے کیا تعلق. تو میں آپ سے صرف گزارش یہ کرنا چاہتا تھا کہ آج کی یہ محفل اور یہ گیدرنگ یہ بیکار نہ جائے، اس کا کوئی حل نکلے. اتنا ہی بس ہے. شکریہ.